ilaha illallah. La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. سامعین محترم، ساری دنیا میں دیکھنے والے بھائی بہنوں، آپ کے پروگرام رمضان ٹرانسمیشن میں مفتی محمد اعظم بختیار حاضر ہے. آج انشاءاللہ ایک حدیث سنیں گے اور پھر قرآن حکیم کے 13 سپاروں کی سمری اور خلاصہ آپ لوگ سن چکے ہیں. آج انشاءاللہ 14 سپارے کی سمری اور خلاصہ انشاءاللہ سنیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن سے تعلق نصیب فرما دے اور قرآن کے مطابق عمل کرنے والا بنا دے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے قرآن صحابہ کو سکھایا ہے اور تشریح کی ہے احادیث کے ذریعے سے، تو قرآن کو حدیث کے ذریعے سے سمجھنے اور جیسے صحابہ اور تابعین تبع تابعین نے اس پر عمل کیا ہے، اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے. کیونکہ اگر ہم قرآن خود سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ممکن ہے کہ ہم خود صحیح سمجھ نہ سکیں، کیونکہ صرف عربی کا آنا کافی نہیں ہے بلکہ قرآن کو اس طرح سمجھنا ضروری ہے جیسے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. کیونکہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریح کی ہے وہ اصل اللہ رب العزت کی مرضی اور اللہ کی مراد ہے قرآن حکیم سے، اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس پر کس طرح عمل کیا اور تابعین تبع تابعین کو کس طرح بتلایا اور انہوں نے کس طرح عمل کیا. اگر ہم ان کو دیکھ کر چلیں گے، قرآن کو، حدیث کو، صحابہ اور تبع تابعین کو دیکھ کر چلیں گے تو انشاءاللہ ہم ہدایت پر ثابت قدم رہیں گے اور گمراہی سے بچیں گے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة لا يهولهم الفزع الأكبر ولا ينالهم الحساب هم على كثيب من مسك حتى يفرغ من حساب الخلائق رجل قرأ القرآن ابتغاء وجه الله وأم به قوما وهم به راضون وداع يدعون إلى الصلاة إلى الصلوات ابتغاء وجه الله ورجل أحسن فيما بينه وبين ربه وفيما بينه وبين مواليه. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ تین آدمی ایسے ہیں کہ جن کو قیامت کے دن کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ان کو حساب کتاب دینا پڑے گا. جتنی دیر میں مخلوق اپنے حساب کتاب سے فارغ ہو یہ مشک کے ٹیلوں پر تفریح کریں گے. ان تین میں سے ایک شخص وہ ہوگا
जिसने अल्लाह के वास्ते, दिखावे के लिए नहीं, अल्लाह के वास्ते कुरान शरीफ पढ़ा और इस तरह इमामत की के मुक्तदी उससे राज़ी रहे। दूसरा वो शख्स जो लोगों को नमाज के लिए बुलाता हो, यानी मौज़िन, सिर्फ़ अल्लाह के वास्ते। तीसरा वो शख्स जो अपने मालिक से भी अच्छा मामला करे और अपने मातहतों से भी, मुलाजमों से भी अच्छा मामला करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुरान से ताल्लुक़ नसीब फ़रमाए और हमें ऐसा बनने की तौफीक अता फ़रमाए जैसा इस हदीस के अंदर बयान किया गया। आज का सिपारा, आज का जुज़, जिसकी समरी और ख़ुलासा इंशाल्लाह हम सुनने की सआदत हासिल कर रहे हैं, ये चौथवां सिपारा है। अल्लाह के फ़ज़ल और करम से 13 सिपारे का ख़ुलासा आप समाअत फरमा चुके हैं। ये चौदहवां पारा है। रुबमा यवद्दुल्लदीन कफरु लौ कानु मुस्लिमीन, रुबमा यवद्दुल मुजरिमी यवद्दुल्लदीन रुबमा यवद्दुल्लदीन कफरु लौ कानु मुस्लिमीन। सूरह हिजर है। सूरह हिजर मक्की है। इसमें 99 आयत और 6 रुकू हैं। इसमें चूंकि वादी हिजर के रहने वालों को, यानी कौम समूद का ज़िक्र है, इसलिए उन इस सूरत का नाम सूरह हिजर है। वादी हिजर मदीना मनवरा और शाम के दरमियान में वाक़ है। इस सूरत के सिर्फ पहली आयत अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबी व कुरान मुबीन, ये 13वें पारे के अंदर है और बाकी पूरी सूरत 14वें पारे के अंदर है। इस सूरत का आगाज़ भी हरूफ मुकत्तियात में से अलिफ लाम रा से हुआ और पहली आयत तिल्का आयातुल किताबी व कुरान मुबीन में कुरान की तारीफ़ और तौसीफ बयान हुई। नादरीन ग्रामी, मैं बार बार ख़ुलासे में यह अर्ज़ करता हूँ कि मक्की सूरतों में आम तौर पर 3 बातें बयान होती हैं। इस्लाम के बुनियादी अकायद, तौहीद, रिसालत, नबूवत और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना है और हिसाब किताब के लिए अल्लाह के सामने पेश होना है। मक्की सूरतों में ज़्यादातर ये मज़ामीन बयान हुए हैं और मक्की सूरतों में इसके अलावा पहले कौमों के हालात के, पहले मानने वालों के साथ अल्लाह का मामला क्या हुआ और जिन्होंने इनकार किया उनके साथ अल्लाह का मामला क्या हुआ। मदनी सूरतों में ज़्यादातर अहकामात बयान होते हैं और मुनाफिकीन का तज़किरा उसमें ज़्यादा होता है, क्योंकि मदीना मुनव्वरा के अंदर मुनाफिकीन थे और मक्की सूरतों में मुशरिकीन का, यहूद और नसारा का ज़िक्र होता है। इस सूरत में जो अहम बातें हैं वो मैं आपके सामने बयान करता हूँ। अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। पहली बात नंबर 1, ये समझिए कि क़्यामत के दिन कुफार जब अजाब की शिद्दत और हौलनाकी का मुशाहिदा करेंगे तो वो आरज़ू करेंगे, रुबमा यवद्दुल्लदीन कफरू, काफिर ये आरज़ू करेंगे, लौ कानू मुस्लिमीन, ऐ काश के हम मुसलमान हो जाते। लेकिन ज़ाहिर है उस दिन यानी क़्यामत के दिन ईमान और ईमान की तमन्ना किसी काम नहीं आएगी, जबकि आज उनका ये हाल है कि जब अल्लाह का रसूल
انہیں ایمان کی دعوت دیتا ہے اور انہیں اللہ کی طرف توحید و رسالت کی طرف بلاتا ہے تو یہ لوگ اس رسول کو نعوذ باللہ مجنوں اور دیوانہ کہتے ہیں، انہوں نے دعوت کے مقابلے میں انکار اور استہزاء کا راستہ اختیار کیا ہے جو کہ گزشتہ قوموں کا راستہ ہے۔ دوسری بات نمبر دو، قرآن کریم کی ایک نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ خود باری تعالیٰ نے اس قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا، یہ اس قرآن کی سب سے بڑی خصوصیت ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ قرآن ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری، ہم خود اس کی حفاظت کریں گے، جبکہ دوسری آسمانی کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری ان کتاب والوں کے حوالے تھی کہ یہ کتاب تمہیں دی جا رہی ہے، تورات تمہیں دی جا رہی، زبور انجیل دی جا رہی، اس کو پڑھنا ہے، اس پر عمل کرنا، اس کی حفاظت، یہ سب تمہارے ذمے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دوسری کتابیں تحریف سے محفوظ نہ رہ سکی کیونکہ انسان کے حوالے تھی، اور قرآن حکیم چونکہ انسان کے حوالے نہیں ہے اس لیے اس کے اندر کسی قسم کی تحریف اور کمی بیشی کوئی کر نہیں سکتا، کیونکہ حفاظت کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ تیسری بات نمبر تین، اس سورت کی متعدد آیات میں اللہ کی قدرت اور وحدانیت کے دلائل ذکر کیے گئے ہیں، اور ایسے صاف اور واضح دلیلیں جو خود چیخ چیخ کر اپنے خالق کے وجود اور اس کی عظمت کی گواہی دے رہے ہیں۔ یہ دلائل بہت سادے، آسان، ہر ایک کے سمجھ میں آنے والے، آسمانوں کا ذکر، زمینوں کا ذکر، چاند ستاروں، پہاڑوں کا ذکر، میدانوں، سمندروں کا ذکر، نہروں کا ذکر، درختوں اور پرندوں کا ذکر، غرض یہ کہ یہ نشانات ایسے ہیں، یہ نشانیاں اللہ کی ایسی ہیں جو ہر جگہ پھیلی ہوئی ہیں۔ کہیں یہ فرمایا کہ ہم نے آسمان میں برج بنائے اور دیکھنے والوں کے لیے اسے سجایا ستاروں سے، اسی طرح ارشاد فرمایا کہ اور زمین کو بھی ہم نے ہی پھیلایا ہے اور اس پر پہاڑ رکھ دیے اور اس میں ہر مناسب چیز ہم نے اپنے قدرت سے اگایا ہے۔ کہیں یہ فرمایا کہ ہم ہی پانی سے بھری ہوئی ہوائیں چلاتے ہیں، بادل پانی لے کر جو ہے وہ چلتے ہیں، اور ہم ہی آسمان سے بارش برساتے ہیں، اور ہم ہی تم کو اس کا پانی پلاتے ہیں، تم اس کا خزانہ نہیں سمجھ سکتے کہ اس اللہ کا خزانہ کتنا بڑا ہے۔ اس کے علاوہ تخلیق انسانیت کو بیان کیا گیا، توحید کی قدرت، توحید اور قدرت الہیہ کی تکوینات کو بیان کرنے کے بعد انسان کی تخلیق کی ابتدا کا قصہ بیان فرمایا گیا، جو کہ اس دنیا کے پہلے انسان ابو البشر، سارے انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کی صورت میں سامنے آیا۔ آپ کی پیدائش یقیناً اللہ کی قدرت کے مظاہر میں سے ایک مظہر ہے، کیونکہ بے جان مٹی سے ایک ایسی شخصیت پیدا کر دینا جسے حرکت کرنے، اٹھنے، بیٹھنے، چلنے، پھرنے، سوچنے، سمجھنے، عناصر کو مسخر کرنے اور امکانات کی دنیا میں آگے بڑھنے کی قدرت حاصل ہے۔ یقیناً اللہ کے قادر اور حکیم ہونے کی یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ مٹی سے ایسا انسان کیسے پیدا کر دیا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ ایک فرد کا نہیں ہے بلکہ پوری انسانیت کا ہے۔
جس وقت اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اس میں اپنی روح پھونکی، فرشتوں کو ان کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا اور اپنی قدرت کے اسرار اور حکمتیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر کھولی اور ان کی تعلیم دی، جس کے وجہ سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تکریم ہوئی، اسی طرح ان کے اولاد کی بھی تکریم ہوگی۔ فرشتوں کو اللہ رب العزت نے سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، ابلیس کے علاوہ سب نے سجدہ کیا۔ اہل علم کے نزدیک صحیح قول یہ ہے کہ ابلیس فرشتہ نہیں ہے بلکہ جن تھا، البتہ فرشتوں کے درمیان رہتا تھا، تو چونکہ حکم سب کے لیے تھا تو وہ فرشتوں کے درمیان رہتا تھا تو اس کے لیے بھی حکم تھا۔ اس نے انکار کیا، اس کو انکار کی وجہ سے آسمانوں سے نکال دیا گیا اور ابدی لعنت کا مستحق قرار دیا گیا۔ اس نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی اولاد سے انتقام لینے کے لیے قیامت تک کی زندگی مانگی کہ مجھے قیامت تک کی زندگی ہو، اسے مہلت دے دی گئی۔ یہ مہلت اس نے اس لیے مانگی تھی کہ قیامت تک آدم اور اس کی اولاد جو بھی ہوں گی میں ان کو بہکاتا رہوں گا اور ان کو حق راستے سے ہٹاتا رہوں گا۔ چنانچہ اس نے خود کہا، پروردگار جیسے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں ان لوگوں کے لیے گمراہی کے راستے کھولتا رہوں گا، آراستہ کرتا رہوں گا اور سب کو بہکا کر جہنم میں لے جاؤں گا۔ اسے کہہ دیا گیا تھا کہ تم سے جو ہو سکے تم کر لو، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین، کہ تم سے جو ہو سکتا ہے کر لو، میرے جو نیک بندے ہیں وہ تمہارے بہکاوے میں نہیں آئیں گے، ان پر تمہارا داؤ نہیں چلے گا۔ البتہ جو ادبی ابدی شقی اور فطرت کے خبیث ہیں وہ تمہاری اتباع کریں گے اور ان کے لیے میں نے جہنم تیار کر رکھی ہے جس کے 7 دروازے ہیں اور ہر ایک دروازے کے لیے جماعتیں مقرر ہیں جو اس دروازے سے جائیں گی۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لَهَا 7 أَبْوَابٍ لِكُلِّ بَابٍ مِّنْهُمْ جُزُءٌ مَّقْسُومٌ۔ چونکہ قرآن کا انداز یہ ہے کہ وہ تربیت کے ساتھ ترغیب بیان کرتا ہے، دوزخ کے ساتھ جنت کا بھی تذکرہ کرتا ہے، اس لیے شیطان کی اتباع کرنے والوں کے تذکرے کے بعد ان لوگوں کا تذکرہ کیا گیا جو جنتی ہیں، اس لیے فرمایا ان المتقین فی جنات و عیون، یہاں سے ان خوش نصیب لوگوں کا تذکرہ ہے جو جنت میں جائیں گے اور وہی ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ جنت کے اندر نہ ان کو کوئی تکلیف ہوگی نہ ان کو کوئی نقصان ہوگا۔ چوتھی بات، اللہ کی رحمت، فضل و احسان کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کا تذکرہ ہے جو انسانی شکل میں نورانی فرشتے تھے، وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور آپ کو بیٹے کی خوشخبری سنائی۔ کہا یہ جاتا ہے ناظرین کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر کم و بیش 120 سال تھی، اہلیہ بھی بوڑھی تھی، تو بظاہر ولادت کی عمر نہیں تھی، اس لیے آپ کو بیٹی کی خوشخبری سن کر خوشی بھی ہوئی اور اس کے ساتھ تعجب بھی ہوا۔ آپ نے فرشتوں کے سامنے تعجب کا اظہار بھی کیا
تو فرشتوں نے یہ کہا کہ ہم آپ کو سچی خوشخبری سناتے ہیں، آپ مایوس نہ ہوں۔ اس کے جواب میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ گویا میں اللہ کی رحمت سے کیوں مایوس ہونے لگا؟ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا تو صرف گمراہوں کا کام ہے۔ اس کے بعد قوم لوط اور صالح قوم صالح پر عذاب کو بیان کیا گیا۔ نمبر پانچ، فرشتے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشخبری سنا کر حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے درخواست کی کہ آپ اپنے گھر والوں کو رات میں لے کر اس بستی سے نکل جائیں، کیونکہ آپ کی بستی والے گناہوں کی سرکشی میں اتنے آگے بڑھ گئے کہ حق تعالی شانہ نے ان کے ناپاک وجود سے زمین کو پاک کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور ان پر ارشاد باری تعالی ہے، سو ان کو سورج نکلتے نکلتے صبح کے وقت چنگھاڑ نے آ پکڑا اور ہم نے اس شہر کو الٹ دیا، نیچے کا حصہ اوپر، اوپر کا نیچے کر دیا اور ان پر کنکر کی پتھریاں برسائیں۔ چھٹی بات یہ بیان ہوئی کہ وادی حجر کے رہنے والوں یعنی حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بھی ظلم اور زیادتی کے راہ پر چل نکلی تھی اور بار بار سمجھانے کے باوجود بت پرستی سے باز نہیں آتی تھی اور اپنے پیغمبر حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہیں لاتی تھی۔ انہیں مختلف معجزات بھی دکھائے گئے، بالخصوص پہاڑی چٹان سے اونٹنی کی ولادت کا معجزہ، جو کہ حقیقت میں ایک معجزہ نہیں ہے، کئی معجزوں کا مجموعہ ہے۔ اونٹنی کا چٹان سے برآمد ہونا یہ ایک الگ معجزہ ہے کہ چٹان یعنی پتھر سے اونٹنی کیسے پیدا ہو، اور نکلتے ہی اس کا ولادت کے قریب ہو جانا، نکلتے ہی اس نے بچے دیے، یہ بھی ایک معجزہ ہے۔ پھر اس کی جسامت بہت عام جانور اور اونٹنی کے مقابلے میں بہت بڑا، غیر معمولی بڑا ہونا، اس سے بہت زیادہ دودھ کا حاصل ہونا، یہ سارے معجزات ہیں۔ لیکن ان بدبختوں نے اس معجزے کو بھی کوئی اہمیت نہ دی، بلکہ اہمیت دینے کے بجائے، ایمان قبول کرنے کے بجائے انہوں نے اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا۔ چنانچہ وادی حجر والے بھی عذاب کے لپیٹ میں آ گئے۔ سورہ حجر کے آخری رکو میں آخری رکو کے اندر قرآن کی نعمت کا تذکرہ ہے کہ قرآن بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے مسلمانوں تمہیں دی گئی ہے۔ جسے یہ نعمت حاصل ہو جائے تو پھر اسے مال داروں کی طرف نہیں نظر اٹھا کر نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ یہ سوچنا چاہیے کہ کتنی بڑی چیز اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ کی طرف جو حق نادل کیا گیا آپ اس کی پیروی کیجئے، اسی لیے فرمایا فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین انا کفیناک المستهزئین الذین یجعلون مع اللہ الہا آخر فسوف یعلمون، اور آگے فرمایا فسبح بحمد ربک وکم من الساجدین وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، آپ اپنے رب کی حمد تعریف کی تسبیح پڑھتے رہیے، وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، اور سجدہ کرنے والوں میں ہو جائیے، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اور اس وقت تک اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے
جب تک یقین نہ آ جائے. یقین کا مطلب ہے کہ موت نہ آ جائے یا قیامت کا دن نہ آ جائے. آگے سورہ نحل ہے. سورہ نحل مکی سورت ہے, اس میں 128 آیتیں ہیں اور 16 رکوع ہیں. نحل شہد کی مکھی کو کہتے ہیں. چونکہ اس سورت میں شہد کی مکھی کا ذکر آیا, اس مناسبت سے اس سورت کا نام سورہ نحل ہے. شہد کی مکھی بھی عام مکھیوں جیسی ایک مکھی ہے, لیکن وہ حکم الہی سے ایسے حیرت انگیز کام انجام دیتی ہے جو دوسرے کوئی مخلوق وہ کام انجام نہیں دیتی. انسان کی عقل بھی وہ کام کرنے سے عاجز ہے. خواہ چھتہ بنانے کا عمل ہو, آپس میں مختلف ذمہ داریوں کی تقسیم کا عمل ہو, دور دراز درختوں اور باغات اور فصلوں سے قطرہ قطرہ شہد کا حصول ہو, تو ان سب کے لیے بڑا ہی عجیب عمل ہے. ان کے بنائے ہوئے چھتے میں 20 سے 30 ہزار خانے ہوتے ہیں. ایک چھتے میں 20 سے 30 ہزار چھوٹے چھوٹے خانے ہوتے ہیں, اور یہ سارے خانے مسدس ہوتے ہیں, 6 پوائنٹ والے ہوتے ہیں. اور آج کی کسی جدید ترین آلے سے بھی اگر ان کی پیمائش کی جائے تو ان میں بال برابر بھی فرق نہیں ہوتا. پھر اس چھتے میں شہد جمع کرنے کا گودام, بچے جننے کے لیے میٹرنٹی ہوم اور فضلہ کے اسٹور کے سب الگ الگ ہوتے ہیں. ہزاروں مکھیوں پر ایک ملکہ حکمرانی کرتی ہے. اس چھوٹی سی مملکت میں اسی کا قانون چلتا ہے اور اسی کے حکم سے ڈیوٹیوں کی تقسیم ہوتی ہے. چھتے پر کام کرنے والی مکھیوں میں سے بعض دربانی کے فرائض انجام دیتی ہیں, بعض حفاظت کے فرائض انڈوں کی حفاظت کا فرائض انجام دیتی ہیں, بعض نابالغ بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں, بعض انجینئرنگ اور چھتوں کی تراش خراش اور تعمیر میں لگی رہتی ہیں. جب کسی مکھی کو تلاش اور جستجو کے دوران کسی جگہ شہد کی موجودگی کا پتہ چلتا ہے تو وہ واپس آ کر ایک خاص قسم خاص انداز میں رقص کرتی ہے, آرٹ کا حصہ بناتی ہے, جس سے دوسرے ساتھیوں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ منزل تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے. لیکن وہ مکھی یہ احتیاط کرتی ہے کہ جس پھول کا رس وہ نچوڑ چکی ہوتی ہے, لے چکی ہوتی ہے, وہاں پر ایک خاص نشان چھوڑ دیتی ہے تاکہ دوسری مکھی کا وقت ضائع نہ ہو. اگر کوئی مکھی گندگی پر بیٹھ جائے یا کوئی زہریلا مواد لے آئے تو چیکنگ پر جو مکھیاں مامور ہیں وہ اسے روک دیتی ہیں اور اسے اس جرم کے سزا کے طور پر قتل کر دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, مکھی یہ سارے کام ہمارے حکم سے کرتی ہے, اور فرمائے کہ بے شک سوچنے والوں کے لیے اس میں نشانی ہے. اگر کوئی غیر متعصب انسان مکھی کی زندگی ہی میں غور کر لے تو وہ اللہ کے وجود اور اس کے قدرت اور اس کے حکمت کو تسلیم کیے بغیر نہیں رہ سکتا. سورہ نحل کو سورہ نعم بھی کہتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کو بیان فرمایا. اتنی نعمتیں ہیں کہ وہ نعمتیں ختم ہی نہیں ہوتی, ختم ہی نہیں ہوتی, اور ان کا شماری نہیں کیا جا سکتا. اسی طریقے سے اس سورت کے اندر ایک عظیم الشان آیت ہے جس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ خیر اور شر کو کہ سب کے لیے جامع ترین آیت ہے. یہ وہ آیت ہے جسے سن کر ولید بن مغیرہ جیسا کافر بھی اسلام کی تعریف کرنے پر مجبور ہوا. یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی جامعیت کی وجہ سے ہر خطیب کو کہا تھا کہ جمعہ کے خطبے میں اس آیت کو پڑھا کریں,
وہ آیت آیت نمبر 90 ہے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ تین باتوں کے کرنے کا حکم دیا گیا اور تین باتوں سے منع کیا گیا، عدل، احسان اور قرابت داروں کا حق ادا کرنے کا حکم دیا گیا، فحشا یعنی ہر قبی اور برے عمل، منکر یعنی ہر وہ عمل جسے شریعت نے منع کیا، اور بغی یعنی حد سے تجاوز کرنا جیسے تکبر، ظلم وغیرہ، اس سے منع کیا گیا۔ تو تمام خیروں کو اور تمام شر کو اس میں جمع کر لیا گیا۔ سورت کے اختتام پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کی گئی، ان ابراہیم کان امتاً قانتا للہ حنیفہ، اور پھر اس سورت کے آخر میں تبلیغ کو دعوت کا حکم، ادع الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ، کہ اللہ اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دیجئے حکمت کے ساتھ اور اچھی نصیحت کے ساتھ، اور اگر کوئی آپ سے جھگڑے تو اس سے اچھے طریقے سے جھگڑنا ہے، جاہلوں کے انداز میں نہیں جھگڑنا۔ یہ دعوت و تبلیغ کا گویا کہ حکم دیا گیا، اور پھر دعوت و تبلیغ کا نتیجہ یہ بتایا کہ اگر اس میں کوئی تکلیف اور مصیبت آئے گی تو اس میں گھبرانے کی بات نہیں، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، کہ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور نیکی کرنے والوں کے اللہ ساتھ ہے۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو قرآن پر عمل کرنے والا اور قرآن کی تبلیغ، جیسے آیت کے اندر حکم دیا ادع الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، کہ اپنے رب کی طرف، اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دیجئے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی دین کا داعی بنائے اور اپنے اخلاق کے ذریعے سے ساری دنیا کو، ساری دنیا کے انسانوں کو ہم دین کی دعوت دینے والے بنیں۔ میرے لیے اور ساری امت کے لیے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جو خاص طور سے جو قبولیت کے اوقات ہیں اس میں اپنی دعا کے ساتھ اپنی بیوی بچے، اپنے گھر والوں کے لیے دعا کریں، وہاں ساری امت کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لا الہ الا اللہ۔